बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं रियाद बाजवा। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे यूट्यूब चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। कल कौमी सलामती का इजलास हुआ। तमाम सिक्योरिटी एजेंसियों ने उसमें शिरकत की। मैं आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और जो अमेरिका में सफ़ीर थे पाकिस्तान के असद मजीद, उन्होंने भी वहाँ पर ब्रीफिंग दी। उस ख़त के बारे में, उस मेमो के बारे में ब्रीफिंग दी। जो प्रेस ब्रीफिंग दी गई उसमें कहा गया कि बैरूनी मदाखलत नहीं होनी चाहिए। ये नहीं है कि नहीं हुई, नहीं होनी चाहिए। इमरान खान ने कहा था कि एक कमीशन बनाया जाए, उस कमीशन के सामने असद मजीद साहब या सिक्योरिटी एजेंसियों के सरबराह उनको भी कहा जाए कि वो पेश हों और मैं भी वहाँ पेश हूँगा। ठीक है, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा, लेकिन ऐसा होगा नहीं। ये कोशिश थी शहबाज शरीफ की कि ये धब्बा धोया जाए कि ये हुकूमत बैरूनी मदाखलत से बनी है, ये इम्पोर्टेड हुकूमत है। ये धब्बा धोने की कोशिश पहले ही कहा गया था कि ये कोशिश करेंगे और ये कोशिश इन्होंने की, लेकिन उसमें ये नाकाम हुए। जो प्रेस ब्रीफिंग उसमें रिलीज की गई उसमें कहा गया कि जो पहली कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ था उसको अप्रूव करते हैं, यानी जो उसमें कहा गया था वही सच है। इसका मतलब है कि बैरूनी मदाखलत हुई और ये एक इम्पोर्टेड हुकूमत है। कोशिश इन्होंने बहुत की कि ये दाग, ये धब्बा, ये धोया जाए, लेकिन ये नहीं धुला और ना ये धुलेगा। क्यों? क्योंकि जो असद मजीद साहब हैं, जो सफ़ीर थे वहाँ पाकिस्तान के अमेरिका में, जिनको ये मरासला थमाया गया, उन्होंने इस ब्रीफिंग में कहा कि ये बैरूनी मदाखलत है। मुझे बाकायदा धमकी दी गई कि अगर इमरान खान की हुकूमत रही तो पाकिस्तान को सख्त नताज भुगतना होंगे। और अगर ये तहरीक अदम एतमाद, याद रखो ये तहरीक अदम एतमाद से 2 दिन पहले की बात है, यानी 2 दिन पहले ही अमेरिका ने वाज़ह कर दिया था कि तहरीक अदम एतमाद आ रही है, उसको कामयाब करना है। अगर वो कामयाब ना हुई तो आपको संगीन नतायज भुगतना होंगे। अगर कामयाब हो गई, यानी रजीम चेंज हुई, इमरान खान को उतार दिया गया, तो हम आपके पिछले गुनाह माफ कर देंगे। ये हमारे गॉडफादर हैं। एक एक लफ्ज इमरान खान का सच्चा है और सच्चाई पर मबनी है। दूसरी खबर यह है कि हमजा शहबाज से हल्फ गवर्नर ने इनकार कर दिया है। सदर उस काम के लिए कोई नुमाइंदा मुकर्रर करें, हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के आर्डर है। यानी इनको एक दिन ये जाते, एक दिन अदालतों में जाते हैं, दूसरे दिन को रिलीफ मिल जाता है। और ये जो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट है, ये भी जो है ना वो कैंगरू कोर्ट है, ये भी शरीफों के रिश्तेदार हैं, उनके एमएनए एमपीओ के रिश्तेदार हैं। कभी भी किसी को इंसाफ नहीं मिलता। मैं आपको याद कराऊं, आज से 2 साल पहले सुप्रीम कोर्ट ने 2 भाइयों को बरी किया। एक मुकदमे में कहा कि ये दोनों भाई बेगुनाह हैं कत्ल के मुकदमे से, और उनको फांसी लगे 1.25 साल हो गया था। यानी उनको साल से ज्यादा फांसी लगे हुए हो गया। 2 साल बाद सुप्रीम कोर्ट मुकदमा सुन रही है और कह रही है आज खुद में कि ये जो दोनों भाई थे बिल्कुल बेकसूर और बेगुनाह हैं, इनको रिलीज किया जाए। तो उनको फांसी लगे भी 8-9 महीने हो गए थे। ये किसी को कोई इंसाफ नहीं देते। क्यों? ये जजेस जो हमारे हैं, ये जितने हमारे अफसर हैं, ये दफ्तर में आने के, अदालतों में आने की तरह लेते हैं, लेकिन ये काम करते हैं पैसा लेकर, बगैर रिश्वत के। ये कभी कोई काम नहीं करते। कभी देखा है आपने, जो चीफ जस्टिस रिटायर होता है वो बैरूनी मुल्क चला जाता है अपने बाल बच्चे को लेकर। कहां से आता है वो पैसा? वो जो अरबों खरबों डॉलर के फ्लैट खरीदते हैं, वो कहां से आते हैं पैसे? ये तो साले फकीर होते हैं जब आते हैं, लेकिन जैसे ही ये रिटायर होते हैं, ये देखते हैं ये तो मिलियनेयर है। लेकिन इनसे कोई बंदा हिसाब नहीं ले सकता, कोई भी बंदा। और नवाज शरीफ एंड कंपनी ने इस मुल्क के साथ जो जुर्म सबसे बड़ा किया है ना, चपरासी से लेकर सदर तक सबको करप्ट कर दिया। बजाते खुद वो मर्सिडीज पेश करते थे और इनके रिश्तेदार सारे भरे हुए हैं, तो इंसाफ आपको कहां से मिलेगा? सदारती रेफरेंस के बारे में जो लोटों का
جو اراکین غداری کر کے دوسری طرف گئے ان کے لیے جو ایک کیس چل رہا ہے وہاں، اس پر بڑے عجیب قسم کے جو ریمارکس ہیں وہ ججز کے آئے. قومی مفاد میں ووٹ گننا نہیں چاہیے. ٹھیک ہے جی، یعنی کہ قومی مفاد یہ ہے کہ عمران خان کو بھگانا ہے، دوسری حکومت کو لانا ہے. ٹھیک ہے، جمہوریت طرف، اصل جمہوریت، میچور جمہوریت کی طرف جانا ہوگا. جناب چیف جسٹس صاحب، اگر میچور جمہوریت کی طرف جانا ہے تو سب سے پہلے آپ لوگوں کو انصاف تیز ترین کرنا ہوگا. سیاستدانوں کے لیے نہیں، عوام کے لیے حق کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا اور حق بات کرنی ہوگی، جو آپ کبھی نہیں کرتے اور نہ ہی آپ کرو گے. آئین میں آرٹیکل 63A شامل کرنے کا مقصد لوٹاکریسی کو روکنا تھا، لیکن یہ رکا نہیں. کیوں نہیں رکا؟ کہ یہ ہماری عدالتوں کی نااہلی ہے، بہت بڑی نااہلی ہے. یہ ابھی اس چیز کو لمبا کریں گے، دیکھنا، آپ دیکھ لینا، یہ چیز اس کو لمبا کریں گے، اس کیس کو لمبا کر دیں گے. اگر ان کو پیسہ دو گے، ٹھیک ٹھاک پیسہ چلے گا، تو یہ 6 دن میں وزیر اعظم کو بھی گھر بھیج دیں گے. لیکن اس چیز کو، یہ کہ حق کا فیصلہ ہے، یہ لوٹاکریسی کو روکنے کا ہے، یہ فیصلہ یہ لمبا کریں گے. کیوں؟ اگر یہ 14 اراکین نااہل ہو جاتے ہیں تو آٹومیٹک شہباز شریف کی حکومت گر جاتی ہے. آپ دیکھ لینا، یہ اس فیصلے کو لمبا کریں گے. عمران خان نے کہا ہے کہ مراسلہ جوڈیشل کمیشن کھلی سماعت کرے، حقائق سامنے لائے، تحریک انصاف. ہاں، یہ تو کبھی بھی نہیں ہوگا. نہ جوڈیشل کمیشن بنے گا، اور کون بنائے گا؟ تو وزیر اعظم نے بنانا. تو وزیر اعظم کون ہے اس وقت؟ شہباز شریف. اس کی آنیاں جانیاں لگی ہوئی ہیں. اور بڑی دلچسپ بات کی کل شہباز شریف نے، کہا کہ میرے ارمان پورے کرنے کے لیے خزانے میں پیسے تھوڑے ہیں. آپ کے ارمان جو ہے ہمیں پتہ ہے، کوئی فیکٹری وغیرہ لینی ہوگی سعودی عرب میں، انگلینڈ میں، کہیں کوئی محل شہل خریدنا ہوگا، کوئی پراپرٹی لینی ہوگی، تو اتنے پیسے ہمارے خزانے میں نہیں ہیں، کیونکہ آپ کو عوام کا تو کوئی ہے نہیں. یہ سب سے پہلے جہاں ڈیم بن رہے ہیں، سب سے پہلے شہباز شریف نے وہاں کا چکر لگایا اور معافی نہیں مانگی قوم سے کہ میں معذرت چاہتا ہوں، میں بکواس کر رہا تھا، غلط بیانی کر رہا تھا، ڈیم بن رہے ہیں. لیکن معافی نہیں مانگی، وہاں دیکھ کر آیا کہ ڈیم بن رہے ہیں، وہاں پر میڈیا بھی تھا. باقی کل 2 دہشت گردانہ حملے ہوئے ہیں پاکستان میں. بلوچستان میں دہشت گردوں کا حملہ ناکام، فائرنگ کا تبادلہ، میجر اور ایک سپاہی شہید، زخمی، میجر شہید، سپاہی زخمی. اس چیز کو پھر ایک مرتبہ ہوا مل رہی ہے، کیونکہ عمران خان صاحب تھے تو انہوں انڈیا کو ڈانٹا ہوا تھا اچھا ٹکا کے. اب پھر ایک مرتبہ غداروں کی، لوٹاکریسی کی اور بیرونی ایجنڈا لے کر آئی گورنمنٹ آ گئی ہے. اسی دن انہوں نے دہشت گردی کے خلاف پاکستان کو دہشت گرد قرار دیا تھا. امریکہ اور انڈیا نے کھڑا ہو کر ہماری طرف سے کوئی بولا نہیں تھا اور بولے گا بھی نہیں، کیونکہ یہ انہی کے لوگ ہیں، یہ بول کر بیچارے کہاں جائیں گے. اچھا، چیف جسٹس اسلام آباد جناب عطر من اللہ کا ایک بڑا شاندار اقدام ہے. میں بڑا سخت خلاف ہوں اس بندے کے، میں ذاتی طور پر اس بندے کو جانتا ہوں اور میں بڑا سخت خلاف ہوں، لیکن ایک اچھا اس نے کام کیا ہے کہ لائیو کوریج جو ہے نا وہ دینا شروع کیا. وہاں پر ٹی وی کا کیمرہ فٹ کیا گیا ہے اور لائیو کوریج ہوگی. جو بھی وہاں پر جو بھی عدالت میں فیصلہ ہوگا، بحث ہوگی، وہ لائیو لوگ دیکھ سکیں گے. یہ بہت اچھا اقدام ہے. میں تو کہتا ہوں کہ ہمارے تمام جو عدالتیں ہیں ان پر لائیو کیمرہ چلنا چاہیے، تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ یہ کیا گل کھلاتے ہیں. یہ عدالتوں میں آتے بھی ہیں کہ نہیں آتے. یہ عدالتوں میں آتے ہیں 11 بجے، اور ان کے آنے سے پہلے ان کے جو ریڈر بیٹھے ہوتے ہیں ججز کے ساتھ، وہ سب لوگوں کو 20 25 100 200 دے کر اگلی تاریخ دے دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اب مجرموں کو، ملزموں کو لایا جاتا ہے، بیچاروں کو گاڑیوں میں بھر بھر کر اتنی گرمی میں، حبس میں لایا جاتا ہے. ان کو پھر آ کر وہ حوالات میں بند کیا جاتا ہے، اور جیسے ہی وہ آتے ہیں جج ہوتا نہیں، پھر اگلی تاریخ ڈال دی جاتی ہے، پھر بیچارے واپس چلے جاتے ہیں. یہی ہے مجرموں کا حال اس ملک میں. اللہ کرے کبھی اس ملک میں انصاف کا بول بالا، اللہ کرے کہ ہمارے ججز، ہماری عدالتیں کام کرنا شروع کر دیں. لیکن یہ ہر حکومت کو، جیسی کوئی حکومت نعرہ مارتی ہے کہ یہاں پر انصاف کو مضبوط کیا جائے گا، اس حکومت کو اتار کر ادھر مارتے ہیں، کیونکہ ان کے ہاتھ میں انصاف کی جو وہ ترازو ہے نا، وہ ایک سائڈ میں ہوتا ہے ہمیشہ. اللہ کرے
اللہ کرے آپ بھی میرے ساتھ ہاں میں ہاں ملائیں، اللہ کرے اس ملک میں انصاف ہو۔ ایک بندہ آیا تھا، انشاءاللہ تعالیٰ واپس پھر آئے گا، اس نے کوشش کی ہے، اللہ اس کو پھر کامیاب کرے۔ آپ اور ہم دعا گو ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔ السلام علیکم۔